حسین تب سے ہے جہان جب سے ہے، وہ جس نے دین کو طوفان سے نکالا ہے، کہ جس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، وہ جس نے دین کو طوفان سے نکالا ہے، کہ اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، وہ جس نے دین کو طوفان سے نکالا ہے، کہ اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، حسین راکب دوش رسول ہے لوگوں، حسین راکب دوش رسول ہے لوگوں، نہ مارو تیر یہ جانے بطول ہے لوگوں، بڑے ہی نازوں سے زہرا نے جس کو پالا ہے، اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، حسین حسین وہ جس نے دین کو طوفان سے نکالا ہے، کہ اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، وہ جس نے دین کو طوفان سے نکالا ہے، کہ اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، جہاں میں دین کا سکہ جما دیا جس نے، خدا کی راہ میں گھر کو لٹا دیا جس نے، حسین رب کا ہے، حسین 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 سب کا ہے، جہاں میں دین کا سکہ جما دیا جس نے، خدا کی راہ میں گھر کو لٹا دیا جس نے، وہ جس نے دین کی سب مشکلوں کو ٹالا ہے، اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، حسین حسین وہ جس نے دین کو طوفان سے نکالا ہے، اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، جس نے دین کو طوفان سے نکالا ہے، کہ اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، شہید کربلا کا اعزاز ہے لوگوں، اسی کے دم سے اب تک نماز ہے لوگوں، حسین رب کا ہے، حسین سب کا ہے، شہید کربلا کا اعزاز ہے لوگوں، اسی کے دم سے اب تک نماز ہے لوگوں، جو آج دین کا دنیا میں بول بالا ہے، کہ اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، حسین حسین وہ جس نے دین کو طوفان سے نکالا ہے، کہ اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، جس نے دین کو طوفان سے نکالا ہے، کہ اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، وہ جس نے دین کو حیات ایسی بخشی ہے، کٹا کے سجدے میں سر انبیاء کی لاج رکھی، حسین رب کا ہے، حسین سب کا ہے، وہ جس نے دین کو حیات ایسی بخشی ہے، کٹا کے سجدے میں سر انبیاء کی لاج رکھی، کوئی نہیں ہے جو حق کو مٹانے والا ہے، اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، حسین وہ جس نے دین کو طوفان سے نکالا ہے، اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، جس نے دین کو طوفان سے نکالا ہے، کہ اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، سفینہ دین کا عرفان بھنور میں آیا، حسین موقع پہ بن کے نہ خدا آیا، حسین رب کا ہے، حسین سب کا ہے، سفینہ دین کا عرفان بھنور میں آیا، حسین موقع پہ بن کے نہ خدا آیا، بھنور سے کشتی اسلام کو نکالا ہے، اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے،
حسین حسین وہ جس نے دین کو طوفان سے نکالا ہے پھر اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے وہ جس نے دین کو طوفان سے نکالا ہے پھر اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے پھر اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے پھر اس کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے